آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفظة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يذكر تعالى نعمه على عبيده بأن جعل لهم من أنفسهم أزواجا من جنسهم وشكلهم، ولو جعل الأزواج من نوع آخر ما حصل الاختلاف والمودة والرحمة، ولكن من رحمته خلق من بني آدم ذكورا وإناثا، وجعل الإناث أزواجا للذكور. ثم ذكر تعالى أنه جعل من الأزواج البنين والحفظة وهم أولاد البنين. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ النحل کی آیات ہیں اپنے نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے. ویسے تو اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کوئی آدمی اس کا احصاء احاطہ شمار کر ہی نہیں سکتا. لیکن ان میں اللہ نے بعض نعمتوں کا ذکر فرمایا، تو ان عظیم نعمتوں میں سے اللہ نے فرمایا کہ میری ایک سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ میں نے تمہارے لیے تمہاری بیویاں تمہاری جنس سے تمہاری اشکال سے پیدا فرمائی. جیسا کہ الحمدللہ آپ نے قرآن پاک کی متعدد آیات میں پڑھا ہے کہ اللہ نے جو مخلوق پیدا فرمائی ہے، ان حقیقت تو اللہ کی اس ساری مخلوق کو جاننا انسان کے احاطہ علم اور عقل سے باہر ہے. لیکن جو معروف چیز ہے سمجھنے والی، مثلا حیوانات ہیں، طیور ہیں، حشرات ہیں، ان کو تو ذکر کی ضرورت ہی نہیں. اور جو بڑی بڑی شان والی مخلوقات ہیں، ان میں سے ملائکہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے خالص نور سے پیدا فرمایا ہے. تمام ملائکہ جو ہیں وہ نوری مخلوق ہے، اور پھر ان ملائکہ میں بھی درجات ہیں ایک دوسرے سے افضل ہونے کے، اور سب سے اشرف اور افضل جو ہیں وہ سیدنا جبریل، میکائیل، اسرافیل اور عزرائیل علیہ السلام، ان کا ذکر مبارک ملتا ہے کہ اللہ نے ان کا نام قرآن میں باقاعدہ علیحدہ بھی لیا ہے، قل من کان عدو لجبریل، اسی طرح آیا ہے من کان عدو للہ وملائکته ورسله وجبرائیل ومیکائیل. تو یہ فرشتے جو ہیں یہ تو خالص نوری مخلوق ہیں، اور ان میں اللہ تبارک و تعالی نے مادہ حیوانیت جو ہے وہ رکھا ہی نہیں ہے، ان میں مادہ ہے ہی ملک. اللہ نے ان کو علم دیا ہے، اللہ نے ان کو فہم دیا ہے، اللہ نے ان کو تسبیح و تقدیس کا علم عطا فرمایا ہے،
اور جو اللہ نے امور تفویض فرمائے ہیں ان کا علم عطا فرمایا ہے، لیکن ان میں حیوانیت والا مادہ اللہ نے رکھا ہی نہیں، یعنی ان کی خواہشات جو ہیں کھانا پینا سونا شادی جماع مباشر، ان سے وہ پاک. اب دوسری مخلوق جو ہے وہ ہے انسان. اللہ نے انسان کو ایسی شان والی مخلوق بنایا ہے کہ جب یہ مدارج یہ ترقی پہ آتی ہے تو ملائکہ بھی نیچے رہ جاتے ہیں. اسی لیے تو اللہ نے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو مسجود الملائکہ بنایا کہ تمام ملائکہ جو ہیں وہ سجدہ کریں. تو گویا انسان جو ہے وہ تو مسجود ہے، ملائکہ اس کے آگے جھکنے والے. تو اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ انسان جب مدارج ترقی پہ جاتا ہے، جب اپنی ترقی کے معراج کو چھوتا ہے تو ملائکہ بھی نیچے رہ جاتے ہیں. اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے جب انسان اپنے اس مراتب سے گرتا ہے تو پھر وہ اسفل السافلین میں چلا جاتا ہے کہ وہ حیوانوں سے بھی بدتر ہو جائے. کہ حیوان حیوان کا دشمن نہیں ہوتا، لیکن انسان انسان کا دشمن. یہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ سانپ نے انسان سے دشمنی رکھی اور اس کو ڈھونڈتا رہا ڈھونڈتا رہا اور ایک سال کے بعد بھی ڈس لیا. یہ آپ نے سنا ہوگا کہ اونٹ نے انسان سے دشمنی رکھی کہ اس کو جب موقع ملا تو اس نے اس اپنے مارنے والے کو پکڑ لیا اور اس کو مار دیا. یہ تو آپ روز اخباروں میں پڑھتے ہیں. ابھی میں پرسوں بھی پڑھ رہا تھا کہ کوئی آدمی گاڑی پہ گیا تو راستے میں ایک منطقہ ہے طائف کے قریب جہاں بندر ہوتے ہیں بہت زیادہ، تو وہ وہاں کھڑا ہو گیا اور بندروں سے شرارت کرتا رہا اور اس نے ایک بندر کو مارا جو چھوٹا کمزور تھا، اس کو اس نے مارا کسی کو. اور اس کے بعد وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کے چلا گیا. دو دن کے بعد جب وہ اس گاڑی پہ واپس آ رہا تھا پھر اس نے اسی جگہ گاڑی آ کے روکی تو وہ اس کے انتظار میں بیٹھے گئے. تو انہوں نے اس کی گاڑی کے شیشے بھی توڑ دیے اور اس کو بھی خوب مارا اور لوگوں نے آگے چھڑایا. انہوں نے اس کو پتھر مار مار کے جبرہ بنا دیا. تو یہ تو آپ نے سنا ہوگا، لیکن یہ نہیں سنا ہوگا کہ ایک سانپ سانپ کو مارنے کے لیے پھرتا رہا، کوئی شیر شیر کو مارنے کے لیے پھرتا رہا. تو انسان جب گر جاتا ہے اسفل السافلین میں چلا جاتا ہے تو اس کی قوات ملکیہ دب جاتی ہیں اور قوات حیوانیت غالب آ جاتی ہیں. تو انسان اپنی جنس انسانوں کا دشمن بن جاتا ہے. انسان انسانوں کا قاتل ہے، انسان انسانوں کی بے عزتی اور بے آبروئی کرتا ہے، انسان انسانوں کی ہلاکت کی چیزیں تیار کرتا ہے. تو بہرحال اللہ نے ایک مخلوق انسان بنائی اور اس مخلوق کو اللہ تبارک و تعالی نے تمام قوتیں عطا فرمائی. اس پہ اگر آپ غور کریں تو علماء کہتے ہیں کہ ایک عالم اکبر ہے، یعنی یہ جو ساری کائنات ہے آسمان زمین پہاڑ جبال دریا سمندر، یہ ایک عالم اکبر ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے انسان کو ایسا جامع بنایا ہے کہ اس میں اگر غور کرو تو یہ خود ایک عالم اصغر ہے. جیسے زمین ہے اس میں پہاڑ ہیں، اس میں سبزہ ہے، اس میں باغات ہیں، اس میں پانی ہیں، اس میں دریا ہیں، اس میں کئی اللہ نے نعمتیں رکھی ہیں، وہ ساری پھر انسان کے اندر موجود ہیں. کہ اللہ نے انسان میں ہر وہ چیز رکھی ہے، پانی بھی موجود ہے، کبھی دیکھو آنسو بہاتا ہے پانی نکلتا ہے،
اس کا لعاب ہے، ناک سے پانی بہتا ہے، پانی ہے تو بہتا ہے، اگر ہو نہ تو کیسے بہے گا؟ اسی طرح انسان کی قامت ہے، قد ہے، بلندیاں ہیں، اسی طرح انسانوں کے اندر اللہ نے ایسی قوتیں رکھی ہیں، قوات علمیہ ہیں، قوات فکریہ ہیں، قوات عملیہ ہیں، قوات ملکیہ ہیں. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں نا کہ جب عباد اللہ الصالحین، اولیاء اللہ، عباد اللہ المقربین، اللہ کے مقبول بندے جو ہیں، ان کی قوات شہوانیہ جو ہیں، حیوانیہ، وہ دب جاتی ہیں، قوات ملکیہ جو ہیں ان پہ غالب آ جاتی ہیں. اس لیے ان کا ہر وقت جو ہے وہ اللہ کی اطاعت میں ہے، عبادت میں ہے، اعمال صالحہ میں ہے، اللہ کے ذکر میں ہے، اللہ کے فکر میں ہے، عوامر میں ہے، امر بالمعروف میں ہے، نہی عن المنکر میں ہے. ان کو گناہ کا تصور بھی نہیں، ان کو پتہ نہیں کہ گناہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ وہ معاصی سے اتنی دور ہو جاتے ہیں کہ وہ قوتیں اتنی کمزور اور ضعیف ہو جاتی ہیں کہ کبھی گناہ ان کے قریب ہی نہیں آتا، شیطان تسلط کر ہی نہیں سکتا. اسی طرح جو ہے، جیسے کہ بعض لوگوں نے کتابوں میں لکھا ہے کہ بعض اولیاء اللہ، شیطان تو سب کے پیچھے لگا ہوا ہے نا، وہ کہتی ہیں کہ ایک شیطان نے دوسرے سے پوچھا، شیطان جن ہوتے ہیں، جو متمرد ہیں وہ شیطان ہیں، باقی جن ہیں. انہوں نے پوچھا کہ بھی تم بڑے کمزور دکھائی دے رہے ہو، تمہارا حال بڑا خراب ہے. اس نے کہا میری جس پہ ڈپٹی لگی ہے نا، اس نے مجھے مار ڈالا. انہوں نے کہا کیا؟ اس نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا 24 گھنٹے اللہ کا ذکر کرتا ہے، مجھے بھگاتا رہتا ہے، میں تو مر گیا. وہ 24 گھنٹے اللہ کے ذکر میں ہے، یا قرآن میں ہے، یا نماز میں ہے، یا ذکر اللہ میں ہے، تسبیح میں ہے، میں اس کا کیا بگاڑ ہوں؟ اور میں اسی غم میں گھلا جا رہا ہوں کہ ایک بندے پہ ڈیوٹی لگی اور اس کا بھی میں کچھ نہیں کر سکتا. تو اسی لیے یاد رکھے کہ انسان جو ہے، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون. تو انسان جو ہے یہ بڑی اللہ کی ایک عظیم مخلوق ہے. اس کے بعد کا جو درجہ ہے وہ جنات کا ہے. جن بھی ایک مخلوق ہے اور اس کا وجود برحق ہے، جیسے کہ بعض فلاسفہ انکار کرتے ہیں وہ غلط ہے. جن باقاعدہ ایک قوم ہے، ان کا ایک وجود ہے، ایک حقیقت ہے جس کا کوئی انکار نہیں، کیونکہ وہ قرآن سے بھی ثابت ہے، فرمان رسول سے بھی ثابت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور ایک ایک رات میں 70,000 جنوں نے حضور کی بیعت کی ہے، اسلام لائے، صحابی بن گئے. اور جنوں کے اندر جو ہے وہ ہر قسم کے لوگ ہیں، من المسلمون ومن القاسطون، کہ ان میں مسلمان بھی ہیں، ان میں کافر بھی ہیں. اسی طرح وانا من الصالحون ومنا دون ذلك، ان میں صالحین، ابرار، اخیار بھی ہیں اور نیچے والے بھی، ان میں بھی فاسق، کافر، فاجر، فجار بھی ہیں. تو ان کے اندر بھی ہر قسم کی قسمیں. اور ایک آیت مبارک یہ بھی بتلاتی ہے کہ وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا. تو اس میں علماء نے فرمایا کہ ان کے اندر بھی اسی طرح فرقے ہیں جیسے مسلمانوں میں ہیں نا، ان کے اندر بھی اسی طرح فرقے ہیں. جیسے ہمارے ہاں اہل سنت بھی ہیں، روافض بھی ہیں، خوارج بھی ہیں، اسی طرح معتزلہ بھی ہیں، قدریہ بھی ہیں، کرامیہ بھی ہیں، جہمیہ بھی ہیں، اسی طرح جنوں کے اندر بھی یہ ساری پارٹیاں موجود ہیں، یہ سارے فرقے موجود ہیں.
تو اب جناب بحث ہو رہی ہے انسانوں سے، چونکہ ملائکہ تو ایک ایسی مخلوق ہے جو نوری مخلوق ہے، ان کا سکن بھی آسمان ہے اور وہ مکلف بھی نہیں ہے، وہ تو معصوم ہے، وہ تو عباد مکرمون ہیں، وہ تو کرامن بررہ ہیں، وہ تو اللہ کے ایسے فرما بردار ہیں کہ لا یعصون اللہ ما امرہم، اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی کا تصور ہی نہیں. اب دو مخلوق بچی، انسان اور جن. انسان اعلیٰ ہے اور جن ادنا ہے. انسان انس سے ہے کہ ایک دوسرے سے ہم ملتے ہیں، جن چھپا ہوا ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتا. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے بندوں کو کہ میرے بندے غور کرو، اس نعمت کا غور کرو کہ میں نے تمہارے لیے تمہاری جنس سے بیویاں پیدا کر دی، عورتیں پیدا کر دی. کہ جب سیدنا آدم علیہ السلام کو بنایا تو اب اکیلے تھے، کیوں؟ اور تو کوئی جنس آدم میں ہے ہی نہیں، یہ اللہ کے فرشتے تھے. تو فرشتے جو ہیں وہ تو جنس آدم سے نہیں ہے، وہ تو مخلوق نوری مخلوق ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو سکون عطا فرمانے کے لیے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کی آگے نسل کو چلانے کے لیے اور ان کی ذریت کو بڑھانے کے لیے اللہ نے آدم علیہ السلام کے زندہ آدم علیہ السلام لیٹے ہوئے تھے، سوئے ہوئے تھے زندہ، اور ان کے بائیں پسلی سے عورت پیدا ہو گئی، بی بی حوا. حوا بی بی کو حوا اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کا مادہ حی سے ہے، کہ زندہ انسان سے جس کو پیدا کیا گیا، کیونکہ آدم علیہ السلام تو زندہ ہے، اور زندہ انسان سے ایک کامل عورت کو اللہ نے پیدا فرما دیا، اور اس کو کوئی مراحل بھی نہیں گزرنے پڑے کہ پہلے وہ چھوٹی سی بچی ہو، پھر دودھ والی، پھر بڑی ہو، بڑی ہو، بڑی ہو، پھر جا کے عورت بنے گی. نہیں، بس وہ پوری کامل عورت آ گئی. اب آدم علیہ السلام و السلام نے جب دیکھا کہ ایک عورت ہے، پہلے تو عورت دیکھی نہیں تھی آدم علیہ السلام، تو آدم علیہ السلام کے لیے یہ نیا بات تھی، آپ حیران ہوئے. تو اللہ نے فرمایا کہ آدم، یہ تمہاری بیوی ہے. یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، تم اپنی بیوی کو لے کے اب جنت میں رہو، کھاؤ پیو، کلا منہا رغدا حیث شئتم، جانے مر بھی آئے کھاؤ. بس ایک ہم پابندی لگا دیتے ہیں کہ ولا تقربا ہذہ الشجرۃ، اس درخت کے قریب نہیں جانا. اللہ کا نظام ہے، اللہ کی حکمتیں ہیں. اسی لیے میرے آقا کا ایک فرمان مبارک ہے، سرکار دو جہاں نے فرمایا ہے کہ عورت کو چونکہ اللہ نے آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے بنایا ہے، اور بائیں پسلی ذرا ٹیڑھی تو ہوتی ہے، تو اسی لیے حضور نے فرمایا کہ عورت میں کچھ نہ کچھ ٹیڑھا پن رہتا ہے، کچھ نہ کچھ کجی رہتی ہے. تو فرمایا اتنا کوشش نہ کرنا سیدھا کرنے کی کہ یہ ٹوٹ جائے، اور ایسا غافل بھی نہ ہو جانا کہ اس کا ٹیڑھا پن اور زیادہ ہو جائے. تو یہی ہے کہ اگر آپ عورت کو بالکل خود مختار بنا دیں، آزادی دے دیں، تو وہ جناب آسمان کے تارا تو نہ بن سکی لیکن فلمی ستارہ بن جاتی ہے. اور اگر اس پر آپ زیادہ سختی کریں تو پھر وہ مزدور ہے بیچاری، وہ رات کو چکی پیستی ہے، صبح خاوند کے ساتھ جا کے کھیتوں میں جا کے کاشت میں مدد کرتی ہے، ایک مزدور ہے، لیبر ہے. تو یہ بہرحال وہ حکم ہے کہ نہیں، اعتدال رکھو کہ زیادہ سختی بھی نہ ہو اور زیادہ بالکل اتنے ٹھنڈے میٹھے بھی نہ بن جاؤ کہ وہ اپنے دوستوں کو لے کے شوہر سے تعارف کرائے کہ یہ میرا بڑا اچھا دوست ہے.
اسی طرح ایک دوسری بات بھی علماء نے لکھی ہے کہ خدا کی شان ہے کہ اللہ نے عورت کو پیدا کیا بائیں پسلی سے اور انسان کا دل بھی بائیں پسلی کی طرف ہوتا ہے، تو خدا نے قدرتاً میلان رکھا ہے کہ مرد کا عورت کے بغیر گزارا نہیں، عورت کا مرد کے بغیر گزارا نہیں. اللہ نے ایک فطری کشش بھی رکھی کیونکہ وہ دل کے قریب سے نکلی ہے، تو جو چیز دل کے زیادہ قریب ہوگی تو زیادہ مؤثر ہوگی. اسی لیے تو آپ دیکھتے ہیں نا کعبہ شریف کا جب آپ طواف کرتے ہیں تو کعبہ آپ کے بائیں طرف ہوتا ہے، ورنہ طواف تو یوں بھی ہو سکتا تھا نا بھائی، سات چکر ہی لگانے ہیں نا، یوں لگا لو یا یوں لگا لو، لیکن حکم ہے کہ نہیں یوں لگاؤ، کہ یوں لگاؤ طواف ہو گئی نہیں. حالانکہ کعبہ شریف تو ہمارے داہیں ہاتھ پہ آ جائے گا. تو اللہ کی حکمت اسی میں ہے، علماء نے لکھا ہے کہ کعبۃ اللہ جو ہے ہمارے دلوں کے قریب رہے، اور اللہ نے اس کو مقناطیس للقلوب، کہ ایک مقناطیس ہے جو لوہے کو پکڑتا ہے، کعبہ دلوں کو پکڑتا ہے. اللہ کے کعبے کی ایک کشش ہوتی ہے کہ ایک بندہ ایک دفعہ دیکھ لے نا، پھر اس کا دل نہیں بھرتا دیکھنے، ورنہ دنیا کا بڑا سے بڑا محل ہو آپ دو دفعہ دیکھ لیں، تیسرے دفعہ آپ دیکھنے نہیں جائیں. کئی بڑے بڑے عجائبات عالم ہیں، یعنی جو عجائبات عالم شمار کیے جاتے ہیں کہ دنیا میں آج عجوبے ہیں، ان کو بھی آدمی ایک دفعہ دیکھ لیں، دو دفعہ دیکھ لیں، تیسرے دفعہ دل نکل چھوڑ بھی میں نے دیکھا ہوا ہے یار، تم جاؤ دیکھو، میں نے دیکھا ہے. لیکن یہ اللہ کا کعبہ ایسا ہے کہ مکے میں رہو، کعبے میں رہو، پانچ وقت نماز پڑھو، ہر وقت دیکھو، لیکن دل نہیں بھرتا. ایک کشش ہے جو اللہ نے رکھ دیا نا، ایک سیدھا سا گھر ہے، کوٹا ہے، اس کے اوپر ایک غلاف ڈالا ہوا ہے اور کوئی اس میں نعوذ باللہ خدا تو نہیں رہتا. اللہ نے بس کہہ دیا میرا گھر ہے، ایک نسبت کر دی ہے، اس نسبت کو اتنا پیارا کر دیا ہے کہ اللہ کے پیغمبر بھی دیکھ دیکھ کر رو رہے ہیں. حضور سرکار دو عالم امام الانبیاء والمرسلین بھی فراق کعبہ میں رو رہے ہیں، اور حضور نے قسم کھائی، فرمایا واللہ مجھے اس اللہ کی قسم ہے کہ اے سرزمین کعبہ، اگر مجھے میری قوم مجبور نہ کر دیتی میں تجھے چھوڑ کے کبھی نہ جاتا. حضور پاک نے قسم کھائی. تو یہ ایک قدرت نے کشش رکھی ہے، اسی طرح اللہ نے مرد اور عورت میں بھی ایک کشش ہے. اور دوسرا میرے محبوب نے، سرکار دو جہاں نے، رحمت دو عالم نے فرمایا کہ عورت ایک ایسا مادہ ہے کہ یغلبن الکریم و یغلبہن اللئیم. آپ نے فرمایا اللہ کی شان ہے کہ عورت ایک ایسی چیز ہے کہ اگر اس کا خاوند شریف ہو اور بہت اچھا ہو تو اس کے اوپر تو یہ سوار ہو جاتی ہے، اور اگر وہ کمینہ ہو تو وہ اس کے اوپر سوار ہو جاتا ہے. لیکن حضور نے فرمایا کیا کریں، اچھے ہی بنیں گے، ہم کریم ہی بنیں گے، اب لئیم تو نہیں بن سکتے. تو اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمایا ہے. تو بہرحال آدم علیہ السلام کو، یا آدم اس کو نندا و زوجک الجنہ، بی بی ہوا آ گئیں رضی اللہ تعالی عنہا علیہ السلام، تو اللہ نے ان کو جنت میں رہنے کا حکم عطا فرما دیا. اور اس کے بعد پھر جب اللہ نے حضرت آدم بی بی ہوا کو زمین پہ اتارا، تو آگے جو سلسلہ ہے اولاد کا، تناسل کا، وہ مرد اور عورت دونوں سے جاری فرما دیا. تو اس لیے اللہ پاک نے اس میں فرمایا کہ تمہارے لیے کتنی بڑی نعمت ہے. اسی طرح دوسری جگہ خدا کہتے ہیں کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے مخلوق اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک نفس واحدہ سے پیدا کیا ہے. وجعل منها زوجها، پھر اسی سے تمہارے لیے عورت پیدا کی. وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، پھر اس کو اللہ نے ذریعہ بنایا اور دنیا میں اولاد آدم پھیلتی چلی گئی. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں
ایک اور مقام پہ ارشاد فرمایا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ، اللہ کی نشانی ہے، قدرت میں سے ایک نشانی ہے، اَنْ جَعْلَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ اللہ نے تمہاری جنس میں سے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم سکون پکڑ سکو، وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور پھر تمہارے درمیان میں اللہ نے محبت اور رحمت رکھی۔ آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ ایک عورت کا جو اصل تعلق بنتا ہے خاوند سے، وہ نہ باپ سے ہوتا ہے، نہ بیٹے سے ہوتا ہے، نہ بھائی سے ہوتا ہے۔ یعنی آپ حیران ہوں گے کہ ایک بچی جس گھر میں پیدا ہو، ماں باپ اس کی پرورش کرتے ہیں، ماں باپ اس کی حفاظت کرتے ہیں، پڑھاتے ہیں، تعلیم ہے، صحت ہے، حفاظت ہے، اور جب وہ بچی 20 سال 25 سال 30 سال اپنے والدین کے گھر میں رہ کر اس کی شادی ہوتی ہے تو اب کہتی ہے میں اپنے گھر آئی ہوں، یعنی ماں باپ کا گھر اس کا اپنا گھر نہیں ہوتا۔ یعنی اندازہ کریں کہ جس گھر میں پیدا ہوئی اس کو کبھی نہیں کہے گی ہمارا گھر، کہ ابا کا گھر ہے، یہ تو ہمارے ماں باپ کا گھر ہے۔ لیکن جب وہ شادی کر کے ایک رات بھی گزرے گا کہ یہ میرا گھر ہے، تو یہ اللہ نے وہ جو میاں اور بیوی میں ایک انس رکھا ہے، ایک تعلق رکھا ہے، ایک مودت و رحمت رکھی ہے، ایک دوسرے کو اللہ نے ایک دوسرے کا لباس بنایا ہے، کہ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ تم مرد جو ہو عورتوں کے لیے لباس ہو، عورتیں تمہارے لیے لباس۔ کیا مانا؟ جیسے لباس ہمارے عیب ڈھانک لیتا ہے، اسی طرح عورت بھی ہر لحاظ سے اپنے خامد کی کمزوریوں کو چھپا دیتی۔ گھر میں کچھ ہے نہیں ہے، وہ بیچاری کچھ نہ کچھ کر کے تمہاری عزت رکھے، اسی طرح سے اس کو گناہوں سے بھی بچائے، اسی طرح سے اس کی اولاد کی عفت کی، مال کی بھی حفاظت کرے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میں تمہاری جنس سے تمہارے لیے عورتیں پیدا نہ کرتا، بلکہ عورتیں ہوتی اور جنس سے، مرد ہوتے اور جنس سے، تو کبھی تمہارے اندر یہ اتفاق پیدا نہ ہو۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے نا کہ شادی جو ہے انسان کی انسان سے ہوگی، کسی انسان کی جنی عورت سے نہیں ہوگی، کسی جن مرد کی انسان عورت سے نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ نے پیدا اسی لیے کیا ہے کہ اختلاف ہو، اتفاق ہو، اتحاد ہو، اور یہ تو تب ہوگا جب جنس ایک ہو، جب دونوں کی جنس الگ ہو۔ ہم نے دیکھا نا جی پرندے ہوں تو کبوتر کبوتروں میں بیٹھے گا، کبھی باز کے ساتھ تو کبوتر نہیں اڑتا تھا، باز باز کے ساتھ اڑے گا۔ جس کو فارسی کے بزرگوں نے فرمایا ہے کہ کنت ہم جنس با، ہم جنس پر باز، کبوتر با کبوتر باز با باز، کہ ہر چیز جو ہے وہ اپنے جنس کے ساتھ اڑتی ہے، کبوتر کبوتروں میں اڑتا ہے، باز باز کے ساتھ اڑتا ہے۔ تو انسان انسانوں کے ساتھ سکون پکڑ سکتا ہے، تو اللہ کی نعمتوں میں سے یہ ایک عظیم ترین نعمت ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے جو جوڑا پیدا کیا وہ تمہاری جنس سے پیدا کیا۔ باقی یہ لوگوں نے جو قصے بنا رکھے ہیں کہ بی بی بلقیس جو تھی ملکہ سبا، وہ جن تھی یا جنیہ تھی، یا بعض لوگوں نے کہا کہ اس کی ماں جو ہے وہ جنیہ تھی اور باپ جو ہے وہ انسان، یہ سب قصے ہیں، سارے من گھڑت کہانیاں ہیں جو لوگوں نے انبیاء کی شان کو داغدار بنانے کے لیے گھڑی ہیں، جس کا کوئی حقیقت نہیں ہے۔ لوگوں نے بڑے عجیب عجیب قصے بنائے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ بلقیس سے شادی فرمانا چاہتے تھے، اور آپ کو یہ خبر دی گئی تھی کہ وہ جنیہ ہے، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوچا کہ اب اس مسئلے کا حل کیسے کیا جائے، تو انہوں نے جنوں کو حکم دیا اور ایک بہت بڑا حوض بنوایا، اور حوض میں شیشہ ڈلوایا پانی کے رنگ کا، اور پانی اور شیشہ جب اوپر سے ہو تو پانی نظر آئے، اور آپ کرسی ڈال کے بیٹھے، اور ملکہ کو اسی سے گزارا گیا، کیونکہ جب اس نے دیکھا کہ پانی ہے تو بکش بدن سا کہا، تو اس نے گویا اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا کہ پانی ہے، میں نے پانی میں گزرنا ہے، تو کہا گیا کہ یہ پانی نہیں ہے،
انه صرح ممرض من قوارير. یہ تو شیشہ ہے. تو اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھ لیا کہ ہاں بھئی اس کی پنڈلیوں پہ بال ہیں یا نہیں ہیں. یہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ یہودی سازشیں ہیں یہ, جنہوں نے انبیاء کی شان کو داغدار بنانے کے لیے, انبیاء کی عزت و عصمت پہ حملہ کرنے کے لیے ایسے قصے گھر کے تمہاری کتابوں میں ڈال دیے. کیونکہ جب آدمی کتابیں لکھتے ہیں, کتابیں چھپتی ہیں, مختلف مقامات پہ چھپتی ہیں, تو اب اس میں اگر دو سطریں اور ڈال دی گئی ہے, قصہ ملا دیا گیا, تو دیکھنے والے کم ہوتے ہیں. دیکھیں تو پھر جب رائے جو ہو گئی چل پڑی, دوسرے نے اس کو لکھا, اس نے اس سے لکھا, وہ بات پھیلتی گئی پھیلتی گئی, اور جھوٹ اتنا بولا گیا کہ جھوٹ بولنے والے کو بھی شبہ ہو کے سچ بول رہا ہوں. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ حقائق نہیں ہے, اللہ کے نبی پاک ہیں, حضرت سلیمان علیہ السلام پاک ہیں, اور تمام انبیاء پاک ہیں. اگر ایک پیغمبر, ایک جلیل القدر پیغمبر اور ایک عظیم شان پیغمبر کہ جن کو اللہ نے خصوصی طور پہ فہم عطا فرمائی تھی فیصلے کرنے کی, ففہمناہ سلیمان, تو جو اتنا سمجھ والا تھا وہ ایک عورت کا فیصلہ نہیں کر سکا. جس کو اللہ نے جنات تابع کر دیے, پرندے تابع کر دیے, ہد ہد تابع کر دیا, وہ ساری رپورٹ تو دے رہا ہے, تو چلو کسی پرندے کو کہتے تھے یہ بھی پتا کر لو جنی ہے کیا بلا ہے, کسی جن کو کہتے تھے بھی تم پتا کر لو, یہ تھوڑا ہے کہ اللہ کے نبی ہے. وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, یہ بالکل جھوٹ ہے. جہاں تک قرآن پاک کا تعلق ہے نا کہ فَكَشَفَتَ أَنْسَافَهَا, کہ بی بی صاحبہ نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹایا, تو وہ دراصل بات یہ تھی کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے فہم دی تھی نا بڑی عجیب, کہ حتیٰ کہ اپنے ابا کے فیصلے کے خلاف فیصلہ فرما دیا. حضرت داؤد علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ ایک لڑکا تھا, وہ ایک عورت کہہ دے رہا ہے, وہ کہہ دے رہا ہے, تو جو زیادہ رو رہی تھی حضرت داؤد نے اسی کو دیکھا, تو ہم باہر نکلے تو دیکھا آپ نے کہ ایک عورت کھڑی ہے اور بیچاری رو رہی ہے. آپ نے پوچھا کیوں روتی ہو؟ انہوں نے کہا یہ فیصلہ ہوا. انہوں نے کہا اچھا میں تمہارا فیصلہ کروں. انہوں نے دونوں کو بٹھا دیا اور پوچھا کہ جھگڑا کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی جھگڑا یہ ہے کہ ہم سفر میں تھے اور دونوں کے بچے کی عمر جو ہے وہ ایک مہینہ ہے. اللہ کی شان ہے کہ رات کو جنگل سے بگیاڑ آیا, ایک عورت کے بچے کو اٹھا کے لے گیا. تو اب ہر عورت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ بچہ میرا ہے. ایک تو گیا نا بچہ, تو ایک تو حضرت داؤد علیہ السلام نے فیصلہ سننے کے بعد وہ اس کے حق میں فیصلہ کر دیا ہے, حالانکہ یہ غلط ہے, بچہ میرا ہے, لیکن اب اللہ کے نبی کا فیصلہ ہے, میں کیا کر سکتا. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کوئی مسئلہ نہیں, میں تمہارا فیصلہ کر دیتا ہوں. آپ نے حکم دیا کہ بھئی جلاد کو بلاؤ, اس کو کہو کہ جلدی سے سارا سامان لے کے. تو پہلے دور میں یہ ہوتا تھا کہ جلاد آتے تھے تو نیچے چمڑے کا ایک قالین بچھا دیا جاتا تھا اور جلاد اسی سے آدمی کو قتل کر کے پھر اسی چمڑے میں لپیٹ کے لے جاتا. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھی حکم دیا کہ بھئی وہ انتظام کیا جائے, جلاد کو لاؤ اور تلوار لاؤ اور سامان لے آؤ. وہ سارا سامان آ گیا. اور نے کہا بابا دیکھو یہ بچہ ہے, اس کو اچھی طرح نشان لگاؤ درمیان میں, ادھر ادھر نہ نقصان ہو, بالکل درمیان میں کاٹنا ہے, بالکل برابر. اگر غلطی کی تو میں تمہیں پھر سزا دوں گا, اور آدھا بچہ جو ہے اس کو دے دو, آدھا اس کو دے دو, دونوں کو دے دو, کوئی خالی نہ جائے. اب جب وہ جلاد نے بٹھایا اور بچے کو نشان لگانے شروع کیے, ابھی اس جگہ پر ہم نے ٹھیک تلوار چلانی ہے, تو جو صحیح ماں تھی نا بچے کی, اس نے کہا کہ حضرت میں نے جھوٹ بولا ہے, بچہ اسی کا ہے. اس نے کہا چلو بچے کے قتل ہونے سے تو بہتر ہے نا کہ بچہ زندہ رہے, مجھے نہ ملے, لیکن میرا بیٹا زندہ تو رہے گا, کبھی جا کے شکل دیکھاؤں گی, زیارت کراؤں گی, ملاؤں گی, لیکن اگر ابھی وہ ٹکڑے ہو گیا اور دوسری چپ کر کے کھڑی ہوئی ہے. حضرت صاحب نے فرمایا کہ ہاں یہ بچہ تمہارا ہے, بھاگ جاؤ. انہوں نے کہا تمہیں تو اس کے قتل ہونے پر دکھ ہی نہیں آیا, آنسو ہی نہیں نکلے, تمہارا بچہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو صحیح کو دے دیا. تو جن کو اللہ نے ایسی فہم عطا فرمائی تھی, وہ نعوذ باللہ عورت کی پتلیاں دیکھنے کے لیے اتنا بڑا کھیڑ بنا رہے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون.
تو اصل وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ بی بی ملکہ سبا جو تھی، بلقیس جو نام ہے یہ بھی سابقہ کتابوں میں ہے، اسلام قرآن و حدیث میں نہیں. اللہ کے قرآن کا اسلوب یہ ہے کہ وہ عورت کا نام ہی نہیں لیتا، صرف بی بی مریم کا نام لیا گیا، اس کے علاوہ کسی عورت کا قرآن نے نام نہیں لیا. اللہ نے کئی عورتوں کے واقعات کا ذکر فرمایا ہے لیکن کسی کا نام نہیں لیا، صرف مریم بی بی کا نام. وہ کیوں؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام چونکہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں تو ان کی نسبت ماں کی طرف کی گئی، تو وہاں باپ کا نام لینا تھا، عیسیٰ ابن مریم. ورنہ جتنا قرآن میں آپ دیکھیں گے امرأت عمران، امرأت نوح، امرأت لوط، امرأت فرعون، یا ایها النبی کل ازواجک، یا نساء النبی لستنک احد من النساء، قرآن نام نہیں لے گا. واوحینا الی ام موسی قالت لاخته قصیه فبصرت، نام نہیں لے گا قرآن. قرآن ہمیں سبق دیتا ہے کہ عورت کے صرف جسم کا پردہ نہیں بلکہ اس کے اسم پر بھی پردہ ہے. قرآن ہمیں سبق دیتا ہے، لیکن ان کو جو قرآن کو مانتے ہیں، جو ماڈرن اسلام چاہتے ہیں، ان کے لیے پردے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ دعا کی کپڑوں کا بھی تکلف کر کے تھے. تو بالکل اچھی طرح آزاد ہو نا جی، ہر چیز سے آزاد. ہم تو کہتے ہیں آدھی آزادی نہ مانگو. یہ کیا آزادی ہوئی کہ جی چہرہ کھلا رہے باقی بدن نہ کھلا ہو؟ کیوں مکمل آزادی ہونی چاہیے، آدھی آزادی کا کیا مانا؟ البتہ جو اسلام کو اور قرآن کو مانتے ہیں ان کے نزدیک علماء نے لکھا یہ راز ہے کہ جیسے جسم میں عورت کا پردہ ہے اسی طرح اس میں عورت کا بھی پردہ ہے، کہ بلا وجہ بلا ضرورت عورت کا نام بھی نہ لو. کہو کہ فلاں کی بیٹی، فلاں کی بہن، فلاں کی بیوی، فلاں کی ماں، تاکہ اس کا نام بھی چھپا رہے کہ کوئی بدبخت اس کا نام معلوم کر کے کوئی اسکینڈل نہ بنا سکے. اللہ نے اس کے نام پر بھی عزت رکھی ہے. تو اس لیے بہرحال وہ ملکہ سبا جو تھی وہ سورج کی پوجا کرتی تھی. وہ جیسے آج بھی دنیا میں لوگ ہیں جو سورج کے پجاری ہیں اور باقاعدہ اس کی عبادت کرتے ہیں. اچھا جو عبادت نہیں کرتے ہیں آدھا آدھا وہ بھی مانتے ہیں. یہ جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں نا، ہمارے اپنے بھائی، یہ عبادت چاہے نہ کریں لیکن یہ بھی ستاروں سے حال پوچھتے ہیں، جاتے ہیں منجمین کے پاس، جاتے ہیں علم جفر والوں کے پاس. دیکھا نہیں سارے اخباروں میں سب ایک ایک صفحے کے اشتہار لگے ہوتے ہیں کہ جس نے جادو توڑوانا ہو، جس نے سحر توڑوانا ہو، جس نے جن بگانا ہو، جس نے شادی کرانی ہو، جس نے نکاح توڑوائے، سارے کام وہی کر دے گا. نکاح توڑوا بھی دے گا، لگوا بھی دے گا، الف سے لے کر یہ تک جھوٹ ہوتا ہے. اور ایسے کرنے والے کافر ہوتے ہیں، ان پہ عقیدے رکھنے والا بھی کافر ہوتا ہے. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کل منجم ساحر وکل ساحر کافر وکل کافر فی النار. آپ نے فرمایا کہ ہر نجومی جو ہے وہ جادوگر بھی ہوتا ہے، اور ہر جادوگر جو ہے وہ کافر ہوتا ہے، اور ہر کافر کا ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے. اسی لیے میرے آقا نے فرمایا ہے کہ من اتا عرافا او کاہنا فصدقہ فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے فرمایا جو ان منجمین کے پاس جائے، ہاتھ دیکھنے والے، نجوم والے، جفر والے، علم الاعداد والے، اور ان کی باتوں کی تصدیق کرے، اس نے اللہ کے قرآن سے کفر کیا ہے. فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ جب خوارج کے خلاف جنگ نہروان کے لیے تیار ہو رہے تھے تو ایک نجومی آیا اور اس نے کہا کہ یا سیدنا علی لا تخرج، اب نہ جائے ان دنوں میں، بالکل جنگ کے لیے نہ نکلیں. آپ نے فرمایا لماذا، کیوں؟ اس نے کہا القمر فی الاقرب، کہ چاند جو ہے نا وہ برج اقرب میں ہے. تو برج اقرب میں جب تک ہے تو معنی یہ ہے کہ نحس دن ہے، آپ جائیں گے تو شکست ہو جائے گی. تو حضرت علی نے فرمایا کہ این قمرهم، آپ نے فرمایا مجھے یہ بتاؤ میرے دشمنوں کا چاند کہاں ہے. اب وہ کھڑا ہو گیا،
ہم نے فرمایا اگر میرا چاند ہے برج عقرب میں تو میرے دشمنوں کا چاند کدھر ہے، جلدی بتاؤ. اس نے کہا جی وہ بھی عقرب میں ہے. تو پھر ہم برابر ہو گئے. پھر ڈر کیا ہوا؟ میں اس کو قید کر دو، میں جنگ سے واپس آگے سے نمٹوں گا. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور آدمی آ گیا، اس کا نام تھا مصفر. تو اس نے بھی کہا کہ یا سیدنا علی میری ایک بات، لا تخرج فی ہذہ الساعۃ الثلاث، بس اتنی مہربانی کریں گے یہ تین گھنٹے نہ نکلیں. اور پھر میں لماذا کیوں؟ اس نے کہا اذا خرجت، اگر ان تین گھنٹوں میں نکلو گے نا جنگ کے لیے تو آپ کو شکست ہوگی، اور اگر ان تین گھنٹوں کے بعد نکلو گے تو ظفر تھا وا وجد تھا ما طلب تھا. کہ اگر آپ ان تین گھنٹوں کے بعد جائیں گے تو پھر یقیناً آپ کی فتح ہوگی اور جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو ملے گا. تو سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، آپ نے فرمایا کہ اچھا، ما کان لمحمد منجم، میرے بدنی محمد مصطفیٰ نے جتنی جنگیں کی ہیں اس وقت تو کوئی نجومی نہیں تھا. ما کان لابی بکر منجم، جب حضرت ابو بکر نے جنگیں لڑی ہیں اس وقت بھی کوئی نجومی سے نہیں پوچھتا تھا. آپ نے فرمایا یا ایوہ الناس، اے اپنی فوج کو حکم دیا کہ چلو اللہ کا نام لے کر، سکو باللہ وتوکلوا علی اللہ، اللہ پہ توکل کرو. فرمایا اس کو قید کر دو، اس سے بھی واپس آ کے نمٹوں گا میں. اور فرمایا کہ میں ابھی انہی گھڑی میں جاؤں گا تاکہ تمہاری بات کو جھوٹا کیا جا سکے. اور اللہ نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جنگ نہروان میں خوارج کے خلاف عظیم فتح نصیب فرمائی. اس لیے یاد رکھیں کہ اب بھی دنیا میں ہیں، چاہے آپ نہ کہیں، آپ بدلاخ کہتے رہے نہیں جناب ہم تو نماز پڑھتے ہیں اور ہم تو جناب کعبہ شریف کا طواف کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی داتا صاحب کی مزار، کبھی حضرت آخر بزرگوں کی مزار ہے نا، کبھی وہاں بھی ایک دو پھیرے لگا لیتے ہیں. طواف تو نہیں ہوتا نا سائیں، طواف ہوگا سات پھیرے، ہم لگاتے ہیں چار پھیرے. اور پھر حضرت اللہ کو جو سجدہ کرتے ہیں یہ حضرت عبادت والا سجدہ ہے، ادھر جو کرتے ہیں وہ تو تعظیم والا ہے. یہ تو وہابی فرق نہیں کرتے، انہوں نے عبادت اور تعظیم کو ایک بنا رکھا ہے. یعنی عبادت جو ہے وہ تو بغیر تعظیم کے ہوتی ہے، اللہ کی تعظیم نہیں کرنا چاہتے، وہاں تعظیم ہوتی ہے. اور یاد رکھو عبادت پیدا ہی تب ہوتی ہے جب دل میں عظمت آئے. اگر دل میں عظمت ہی نہ ہو تو عبادت کیا مانا؟ دیکھو نا، آپ نے کبھی عینک کو سجدہ کیا ہے؟ چلو میں اس کو کھڑا کر دیتا ہوں، کرو سجدہ اس کو. کیوں؟ اس کی اب جب عظمت ہی نہیں دل میں تو سجدہ کا کیا مطلب؟ سجدہ کرتا ہی وہاں ہے آدمی جب عظمت ہو محبت ہو. والذین آمنوا اشد حبا للہ، تو جب وہ عظمت پیدا ہوتی ہے تو بندہ جھکتا ہے. تو اس لیے اور مسلمانوں میں بھی ہے، باقاعدہ جاتے ہیں. اب تو خیر ہمارے مسلمان تو اور ترقی کر گئے ہیں، وہ تو بندوں کے پاس جاتے تھے، یہ چڑیا مینا طوطا سے قسمت کے حال پوچھتے ہیں. دیکھو نا جی کمال ہے نا، یہ جب آگے بڑھتا ہے نا مسلمان، یہودیوں نے حضرت عزیر کو بیٹا بنایا، عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنایا، ہمارے کلمے پڑھنے والوں نے نبی کو خود خدا بنا دیا. انہوں نے کہا کمال ہے، یہودیوں کے ہم آگے جائیں گے، ان کو پیچھے تھوڑا رہیں گے. یہ تو بیٹے تک پہنچنے کا نہیں جناب، جو مستوی تھا عرش پہ خدا ہو کے اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. انہوں نے کہا کہ حضرت اوپر تو خود تھا، نیچے آیا تو مصطفیٰ ہے، اوپر جائے تو خدا ہے. وہ کہتے ہیں حضور جب معراج پہ جا رہے تھے تو جبریل رہ گئے نیچے، تو جبریل نے کہتے یوں کر کے دیکھا تو عرش پہ تو خود بیٹھے ہوئے تھے. کہا یا اللہ میاں بس یہ آپ ہی تھے تو پھر یہ سارا ڈرامہ ہی کرانا تھا، اوپر ہی آپ ہیں نیچے ہی آپ ہیں. جبریل کا ایسے پھٹی کے لگوا دی. ایمان سے کہو، اگر یہ کافر سنے وہ کیا کہے گا؟ یہ مسلمان ہیں جن کے یہ عقیدے ہوں، جن کے یہ معتقدات ہوں، وہ مسلمان ہوں گے کہ جو معراج جیسے موجودہ عظیمہ کو ڈرامہ بنا دیں، افسانہ بنا دیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو بہرحال اب سمجھیں کہ قرآن تو کہتا ہے کہ بی بی نے پیٹی لی تو کھولی، قرآن ہے فکشفت ساقیہا، اور یہ بھی کہا گیا انہ سرح ممرد من قواریر. تو یاد رکھیں وجہ کیا تھی کہ وہ بی بی صاحبہ جو بھی تھی ملکہ،
تو وہ پجاری تھی سورج کی، سورج کی عبادت کرتی تھی. وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس من دون اللہ. تو حضرت سلیمان نے فرمایا کہ اس کو توحید کا سبق دینا ہے، اور ہے یہ ملکہ، یہ شہزادی ہے، اور شہزادی کو ڈنڈے سے تو نہیں سمجھایا جا سکتا، طریقے سے سمجھایا جاتا ہے، ہر آدمی کے سمجھانے کا اصول ہوتا ہے. تو یہ سارا انتظام کیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے. تو اب جب بی بی آئی اور دیکھا کہ پانی ہے، تو فوراً کپڑا اونچا کیا، تو کہا گیا کہ نہیں، نہ وہ سر، یہ تو شیشہ ہے، پانی نہیں ہے. تو فوراً کہا، قالت رب انی ظلمت نفسی وَأَسْلَمْتُ مَعَ سُلَيْمَانَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. تو حضرت سلیمان نے سبق پڑھایا کہ او ملکہ، جیسے شیشے کو پانی سمجھ رہی ہو، یہ شیشہ مظہر ما تو ہے، حقیقت ما نہیں ہے، یہ پانی دکھلا رہا ہے، خود تو پانی نہیں ہے. سورج جو ہے وہ مظہر صفات خداوندی تو ہے، وہ خود خدا نہیں ہے. جیسے تم نے یہاں دھوکا کھایا ہے، وہاں بھی دھوکا کھایا ہے. تو ملکہ کو سمجھ آ گیا کہ انی ظلمت نفسی، اللہ نے گناہ کیا ہے، اب میں اسلام لاتی ہوں اور توبہ کرتی ہوں، کفر کو ہی ہوتی ہوں. تو یہ سارا انتظام حضرت سلیمان علیہ السلام نے سبق توحید پڑھانے کے لیے کیا تھا، پنڈلیاں دیکھنے کے لیے نہیں کیا تھا، جو جاہلوں نے بنا رکھا ہے. تو اللہ نے ہمارے جنس سے عورت کو پیدا کر کے ہم سے احسان کیا، اور زندگی باقی تو بات باقی. دعا کریں کہ اللہ ہر گھر میں، ہر گھر والوں کو باعث رحمت بنائے اور باعث عذاب نہ بنائے. کیونکہ یہ قاعدہ ہے، جس کو مرائے صالحہ مل جائے وہ گھر جنت ہے، اور اگر غلط عورت ہو تو وہ گھر جہنم ہے. دعا کرو اللہ ہر مسلمان کا گھر جو ہے جہنم نہ بنائے، اور اللہ پاک سب کی عزت و عفت کی حفاظت فرمائے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. کہتے جی کہ حضرت حنبل خدا کا خوف کرے، یار تمہیں لکھنا بھی نہیں آتا تو پھر کہتے ہو مکی صاحب ناراض ہو جاتے ہیں. میں ناراض نہیں ہوتا، حنبل اسی طرح لکھا جاتا ہے، اے میم بے لام احمد ابن حنبل، نون کے ساتھ ہے، میم کے ساتھ تو ہے ہی نہیں. رحمت اللہ علیہ، وہ امام جلیل القدر ہیں. بہرحال امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ، اور بہت سارے ائمہ جلیل القدر جو ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو بندہ آمدن تین نہیں ایک نماز آمدن چھوڑ دے، وہ کافر ہو جاتا ہے. یعنی کوئی عذر نہیں، کچھ نہیں، وجہ نہیں، کوئی سبب ہی نہیں. تو وہ کیوں کہتے ہیں کہ حدیث ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، کہ جو شخص نماز جان بوجھ کے بغیر کسی عذر کے چھوڑ دے، وہ کافر ہو گیا. اب جب کافر ہو گیا، بیوی نمازی ہے تو صاف بات ہے، وہ مسلمان ہے، کافر ہے، نکاح کیسے رہا؟ تو خود بخود نکاح ختم ہو گیا. اچھا جب نکاح ختم ہو گیا تو آگے جو اولاد ہوگی وہ اولاد حلال کی کیسے ہوگی؟ وہ تو اولاد بالزنا ہوگی. اسی طرح امام صاحب فرماتے ہیں کہ اگر وہ بے نماز مر جائے، لا یصلی علیہ ولا یدفن فی قبور المسلمین، کہ اس پہ نماز جنازہ بھی نہ پڑھو اور اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دفن نہ کرو. لیکن باقی دین ائمہ فرماتے ہیں کہ فاسق و فاجر ہو جاتا ہے، وہ اس گناہ کے اتنا قریب ہے کہ یہ نماز چھوڑنا شاید اس کو کافر بنا دے. وہ کہتے ہیں یہ تحدید ہے، تشدید ہے، جیسے کہ من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا، کہ مومن کے قتل کرنے والا ہمیشہ جہنم میں رہے گا. لیکن ہمیشہ جہنم میں تو صرف مشرک رہے گا، صرف کافر رہے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ فیغفر ما دون ذلک لمن یشاء. تو بہرحال کوشش کیا کریں، مسئلے نہ پوچھتے رہیں. ایک امام کے نزدیک تو چلو بندہ کافر ہو جاتا ہے نا، تو جھگڑا تو پڑ گیا. وہ امام کو چھوٹا تو نہیں، وہ بھی تو امام وقت ہے، امام فقہ ہے، امام زمان ہے، جس کے بڑے بڑے ائمہ جو ہیں وہ شاگرد ہیں. تو اس لیے احتیاط کریں.
نماز ان کی آواز سے پڑھائی جا سکتی ہے. جو پڑھاتے ہیں ان سے پوچھو, ہم نے تو 1400 سال میں ابھی دیکھے ہیں یہ حضرات جنہوں نے اونچا شروع کیا. یہی تو ہے نا, یہ جو مسئلے خود سمجھ رہے ہیں نا, اسی کا تو یہ حال ہے جو دیکھ رہے ہو سارے فتنے فساد. یہ سارے جھگڑے کیوں پیدا ہوتے ہیں کہ ہم خود قرآن حدیث کے سمجھنے والے بن جاتے ہیں, تو جب ہم استاد کو, شیخ کو, اپنے اقابر کو, ائمہ کو چھوڑ دیں گے تو انجام یہی ہوگا جو دنیا میں ہو رہا ہے, کہ ہر آدمی اپنا اپنی ٹپڑی بجا رہا ہے, اپنا اپنا مسئلہ سمجھ رہا ہے, اپنے اپنے مسئلے پہ چل رہا ہے. ہم نے تو میرا بھائی آج تک نہیں پڑھا, اور الحمدللہ ہمارا یقین ہے کہ حرمین الشریفین میں جو امام ہیں, جو ائمہ کرام ہیں, یہ علماء ہیں, اور اللہ کا شکر ہے ان میں کوشش ہوتی ہے کہ ہر اس عمل پہ عمل کریں جو سنت کے قریب ہو. تو اگر ایسی بات ہوتی تو کبھی یہ بھی پڑھا دیتے زور سے, یا پتہ نہیں ان کو سمجھ نہیں آیا, ہمارے والوں کو سمجھ آ گیا. کہ ہمارے یہاں تو بس یہی ہے نا, مسئلہ یہی ہے کہ ایک تو نماز جو ہے سب رنگا پڑھنی, ایک مسئلہ نہیں آیا یہ سمجھا, ایک جنازہ زور سے پڑھنا ہے, دوسرا یہ ہے کہ قرآن اور جوتے کو کٹھے پکڑ کے چلنا, ادب کسی کا نہیں کرنا, نہ امام کا, نہ استاد کا, نہ صحابی کا, نہ تابعی کا. اور جب آدمی بے ادب ہو جائے گا پھر جو مرضی آئے کرے. دیکھو نا, ایک آدمی جوتا پہن کے حرم میں آنے سے ڈرتا ہے, وہ حرم میں گولیاں چلائے گا. ہمارے لوگ تو بےچارے جوتا دیکھ لے تو کانپ جاتے ہو, دیکھو جوتا پہن کے. حالانکہ مسئلہ ہے کہ جوتا پاک ہو تو جائز ہے, کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے, حدیث میں موجود ہے. اگر جوتا انسان کا پاک ہے, گندگی لگی ہوئی نہیں ہے, تو مسجد میں بھی آپ پہن سکتے ہیں, پہن کے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہمارے علماء نے لوگوں کے دماغ میں اتنا ادب بٹھایا ہے کہ یہ مسجد ہے, یہ اللہ کا گھر ہے, یہ مسجد الحرام ہے, یہ حرم شریف ہے, یہ حضور پاک کا روضہ مبارک ہے, یہ مدینہ منورہ ہے, یہ حرم ہے, نہیں وہ کیسے گستاخ ہو سکتا ہے. اسی لیے دعا کرو اللہ ان کو بھی ہدایت دے, اللہ ان نوجوانوں کو صحیح دین سمجھنے کی توفیق دے. سورۃ الملک نماز مغرب عشاء کے بعد بلند آواز سے پڑھیں, بلند آواز سے پڑھو یا ایسا آواز سے پڑھو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن بلند آواز سے اس وقت پڑھو جب دوسرے کو تکلیف نہ ہو. ہاں اگر چند آدمی قرآن سننے کے لیے بیٹھے ہیں پھر زور سے پڑھو. میں مکہ مکرمہ میں رہتا ہوں, میں چھٹی گزارنے کے لیے اپنے ملک گیا تھا, واپسی پہ آیا تو احرام جو ہے نا جی وہ مجھے نہیں ملا, اور آپ نے سمجھا کہ دین سے بھی چھٹی ہو گئی. آپ کو گھر جانے کی چھٹی ملی تھی, شریعت سے تو چھٹی نہیں ملی تھی. آپ نے جدے سے احرام باندھا ہے, دم پڑ گئی کہ آپ نے میکات سے احرام نہیں باندھا, ایک دم ہٹا گئی. یہ تھوڑا ہی جو چھٹی بجائے اس کو چھٹی ہے. مجھے نہیں پتا لگا کہ عورت کی بیماری, عورت کی بیماری تو کیا پتا ہی تمہیں بیماری ہے, اللہ عالم. مجھے تو نہیں پتا کہ مقصد کیا ہے تمہارا لکھنے کا. کیسے پتا چلے گا کہ اللہ ہم سے محبت کرتے ہیں, یہ ایک مشکل ہے. یہ تو سب کو پتہ چلتا ہے. دیکھو نا, تم مجھے اپنے گھر میں آنے دو, کھانا کھلاؤ, دعوتیں کرو, اندازہ ہو جائے گا نا کہ آپ کو مجھ سے محبت ہے. تو اگر اللہ اپنے گھر میں آنے دے, نماز پڑھنے دے, طواف کرنے دے, ذکر کرنے دے, قرآن پڑھنے دے, تو مانا ہے کہ اللہ کو محبت ہے. اور اللہ ہمیں محروم کر دے, سمجھو ناراض ہے, وہ کہتے دفاع ہو میرے گھر مت آنا. بات ایسی نشانی ہے, کھلی نشانی ہے. اندھے آدمی کو بھی پتہ لگتا ہے قرآن پڑھنا کیا ہے, وہ اللہ سے کلام کر رہے ہیں. تو اگر آپ قرآن پڑھ رہے ہیں تو اللہ آپ سے کلام کر رہے ہیں, تو اللہ راضی ہے تو کلام کر رہے ہیں, ناراض ہو تو کیسے کلام کریں گے. مردے جو ہیں مر جائیں تو ان کو قرآن کا ثواب ملے گا, بالکل ملے گا جی, آپ پڑھا کریں, لیکن یہ کرائے پہ نہ پڑھایا کریں. یہ جو رکھے ہیں نا کرائے والے, اچھا خدا کی قدرت ہے, مولوی بھی بڑے سمجھدار ہیں, پیسے زیادہ دو تو قرآن پورا پڑھتے ہیں. اچھا پیسے ملنے کی امید نہ ہو تو پھر تالمون یا لگن, تالمون یا لگن الناس, ان کو پتا ہوتا ہے ملنا ہی کچھ نہیں, بکیل ہے, کام کاج گھنٹے لگیں گے. بتاؤ بڑا آدمی ہے, ذرا کھانا وانا بھی ٹھیک ملے گا, پیسے بھی معقول ملیں گے, پھر تو جناب ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین. یہ کرائے والوں سے بچا کرو, یہ سب بدعت ہے. عورتوں کو سجدہ کیسے کرنا چاہیے, جیسے آتا ہو کرے تو صحیح, تم اس جھگڑے میں نہ پڑھو کہ ٹانگیں اونچی رکھے یا نیچی رکھے, سجدہ کرنے دو اس کو, بس نماز پڑھے. اگر ہم فجر کے بعد طواف کریں
حنفی مسلک میں سورج نکلنے کے بعد اس کی دو رکعت پڑھیں، عصر کے بعد کریں تو پھر مغرب کے بعد پڑھیں، باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت جائز ہے۔ کہتے ہیں جی کہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک امام کی پیروی کریں، بالکل ٹھیک ہے، دو کشتیوں پہ پاؤں رکھو گے تو ڈوب جاؤ گے انشاءاللہ، ایک کشتی پہ رکھنا پڑے گا، اور دو اماموں کی تقلید تو تب کرو، اس کا مطلب ہے کہ تم خود اتنے بڑے عالم ہو کہ دونوں کے دلائل کو سمجھ سکتے ہو اور دونوں میں سے راجی اور مرجوح کو پہچانتے ہو۔ جب اتنے بڑے عالم ہو تو کسی امام کی تقلید کی تمہیں ضرورت ہی نہیں، تقلید تو وہ کرے گا جو جاہل ہوگا۔ فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اور اگر تم ماشاءاللہ اتنے بڑے عالم ہو کہ امام احمد بن حنبل کی فقہ بھی سامنے ہے، امام حنیفہ کی بھی فقہ سامنے ہے، اس کے دلائل بھی سامنے ہیں، اس کے دلائل بھی سامنے ہیں، حدیث کی ناسخ و منسوخ کا بھی تمہیں علم ہے، اسباب نزول کا بھی تمہیں علم ہے، پھر تمہیں کیا ضرورت ہے کسی کی تقلید کرو، پھر تو تم خود پڑھ کے عمل کر لیا کرو۔ اچھا بھائی جی، آپ نماز جب پڑھتے ہیں کبھی دو امام کھڑے کر کے بھی نماز پڑھی ہے؟ ایک آگے ہو ایک پیچھے، تو کوئی حکمت تو ہے کہ امام ایک ہی کھڑا ہونا پڑتا ہے، تب ہی ڈسپلن رہے گا، ورنہ تو جھگڑا پھر وہی رہے گا۔ یہ اللہ کا نظام ہے جو ہمیں تعلیم دی جاتی ہے۔ ایک آدمی اپنی بیوی کو طلاق، طلاق قاف کے ساتھ ہوتی، یہ لکیر والا قاف نہیں ہوتا، طلاق میں عورت بھی طلاق نہیں لیتی، وہ زبردستی طلاق دلوا دی جائے، زبردستی کیا مانا؟ اوپر آپ نے لکھا ہے کہ آدمی اپنی بیوی کو طلاق نہیں دیتا، زبردستی طلاق جو ہے نہیں ہوتی۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ زبردستی لکھوالے نہیں ہوگی، اگر زبان سے بولے تو پھر تو ہو جائے گی، پھر کیا زبردستی ہے، کوئی گولی مار رہا تھا اس کو، اچھی زبردستی ہے کہ لفظ طلاق تو نہیں بھولا۔ زید مریم کیا ہے جی؟ مریم زید کے بڑے بھائی کی بیوی تھا، بھائی کی وفات کے بعد زید کے بزرگوں نے مریم کا نکاح زید سے کروایا، مریم کے پہلے متوفی شوہر سے تین اولاد، یہ تو بہت لمبا مسئلہ ہے، آرام سے پوچھو۔ بہرحال اگر ایک عورت ایک بھائی کی بیوی تھی، وہ بھائی مر گیا، عورت بیوہ ہو گئی، اب وہ دوسرے بھائی سے شادی کر لے، کوئی معنی نہیں، عورت کے جنازے کو مرد کندھا دے سکتا ہے، ورنہ عورتیں جنازہ اٹھائیں، یہ بھی کبھی سنا ہے آپ نے کہ عورت کا جنازہ عورت اٹھائے، مرد کا مرد اٹھائے؟ اللہ کے بندے، یعنی زندگی میں جیتے ہوئے تو کندھے سے کندھا دے کے پھرتے ہو، مرنے کے بعد والا مسئلہ پوچھ رہے ہو، کچھ تو لحاظ کر رہے ہیں۔ کلمہ پڑھنے والا جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس وقت پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ کلمے کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم ملائے، یہ اضافہ ہوگا کلمے میں، کلمہ تو بے عین ہی اسی طرح پڑھے گا جیسے سرکار نے پڑھایا ہے، بعد میں حضور کے نام پہ لاکھ دفعہ ضرور بھیجتا رہے۔ کہتے ہیں یہ جو آج کل جہادی تنظیمیں بنی ہوئی، اللہ ہدایت سے جہاد کے شرائط ہیں، جہاد کے اصول ہیں، قواعد ہیں، ضوابط ہیں، بہرحال اللہ پاک سے دعا کرو کہ اللہ مسلمانوں کی عزت و غلبے کا فیصلہ کرے۔ مسجد نبوی میں ایک نماز کا ثواب 1000 نماز کے برابر ہے، یہ تو صحیح حدیث مبارک ہے، ایک حدیث مبارک میں 50,000 بھی ہے لیکن وہ ضعیف ہے۔ آپ کے لیے طالب ہم بڑی دعا کرتے، بڑی مہربانی، اللہ خوش رکھے، جزاکم اللہ۔ مجھے کہنے کی کیا ضرورت ہے، بس دل سے دعا کر دیا کرو، دل سے کہ اللہ میری پریشانیاں، بیماریاں، اس طرح بات ظاہری باطنی، بس یہ سب سے بڑا میرے لیے آپ کا احسان جو ہے وہ دعا ہے، اور وہ بھی میں یہ نہیں کہتا کہ ہر وقت میں بھی، جب یاد آ جائے بس دل سے ایک دفعہ، جو دل سے دعا نکل جائے نا اس سے بڑی چیز کوئی نہیں۔ کہتے جی کہ نماز جنازہ میں امام کے پیچھے جو دعائیں ہیں وہ تو پڑھنی ہیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا، وہ تو پڑھنی ہے، جو پڑھنی ہے وہ پڑھنی ہے، جو نہیں پڑھنی وہ نہیں پڑھنی۔
حرم شریف میں جو لوگ گپ شپ لگاتے ہیں وہ ناجائز ہے. اللہ ہدایت دے حرم میں اللہ کا ذکر کریں یا خیر کی بات کریں. روضہ مبارک پہ یا محمد لکھا ہوا تھا, اب نہیں لکھا ہوا تو آپ جا کے پوچھ لیں, مجھے تو نہیں پتا, میں نے تو نہ وہ پڑھا ہے نہ اب پڑھا ہے. صلاۃ تسبیح جو ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علیحدہ علیحدہ پڑھی جائے, اور تہجد بھی ہر آدمی الگ پڑھے, لیکن حنابلہ کے نزدیک جماعت جائز ہے. کہتے جی کوئی آدمی کہے السلام علیکم تو بعض لوگ ہاتھ سینے پہ رکھتے ہیں, یہ بدعت ہے. وعلیکم السلام,